बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पारा चनार में एक बदतरीन कत्लेआम हुआ है, बहुत ही हौलनाक, जिसके बाद पूरे सूबे पर दहशत और खौफ के साए फैल गए हैं और मुज़ाकरात की ढोलकी दोनों फरीकों ने फाड़ दी है और जो सूरत हाल जा रही है उसमें हुकूमत का पल्ला भारी हो गया है, उसकी अखलाकी पोजीशन भी मुस्तहकम हो गई है। और फिर ये खबर किसने फैलाई और उसके पीछे क्या बुनियाद थी कि इमरान खान को पेशावर भेजा जा रहा है, बल्कि यहाँ तक टाइम शेड्यूल दे दिया गया कि कल या परसों गंडापुर साहब का एक हेलीकॉप्टर आएगा और वो अडियाला जेल के अहाते में उतरेगा, इमरान खान को उसमें बिठाकर पेशावर भेज दिया जाएगा। और कराची में ताजरों से आर्मी चीफ ने जो खिताब किया वो बदस्तूर ज़ेर बहस है। एक अहम तरीन मामले पर आर्मी चीफ ने जो बात की वो मुकम्मल बात नहीं की, उन्होंने सिर्फ आधी बात की और इशारा दिया, और मुकम्मल बात का तज़करा भी हम करेंगे। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं पारा चनार के मामले से। वहाँ आपके इल्म में है कि दो कबाइल की जंग काफ़ी अरसे से, तवील अरसे से चल रही है। ज़मीन के कब्ज़े का झगड़ा है और इत्तेफाक ऐसा है कि एक कबीला सुन्नी है और दूसरा कबीला शिया, लेकिन माजी में भी इनके दरमियान झड़पें होती रही, लोग मरते भी रहे, ज़ख्मी भी होते रहे, लेकिन इसे हमेशा कबायली तनाज़ा के तौर पर ही लिया जाता रहा। लेकिन पिछले कुछ अरसे से PTI की इनायत से ये मसला शिया सुन्नी जंग बना दिया गया है। हालांकि ये दो कबाइल के दरमियान ज़मीन का तनाज़ा है। ये शिया सुन्नी जंग कैसे बनाया गया, इस पर हम बात करेंगे। बहरहाल इस थाने में 40-42 मुसाफिरों को कत्ल किया गया। गाड़ियों का, सैकड़ों गाड़ियों का काफ़िला था और उनमें से 5 गाड़ियों को निशाना बनाया गया और 40-42 अफराद की जान गई और इससे ज़्यादा लोग शदीद ज़ख्मी हैं। और ट्रेजडी एक ज़िमनी तौर पर मैं ये बात कर दूँ कि पुख्तूनख्वा सूबे की जो ट्रांसपोर्ट की हालत है, इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत है, वो इतनी हौलनाक है कि मेरे ख्याल में पूरी दुनिया का जो पसमानदा तरीन ख़ित्ता है वो पुख्तूनख्वा को बना दिया गया है पिछले 15 बरसों में, 12 बरसों में, जो भी जितना भी अरसा PTI को वहाँ हुआ है। और कोई सड़क नई नहीं बनी और जो पुरानी सड़कें हैं वो उजड़ गई हैं, हस्पताल ख़त्म हो गए हैं। पूरे सूबे में तिब्बी सहूलियात अब ना होने के बराबर है, तालीमी इदारे बंद पड़े हैं। ये ट्रांसपोर्ट की बात मैंने कुर्रम के हवाले से की, इसलिए कि कुर्रम से पेशावर आने का एक ही रास्ता है और वो कोई बहुत अच्छी सड़क नहीं है। कम से कम कुर्रम का राब्ता किसी नज़दीकी शहर से कायम करने के लिए कोई अच्छी सड़क बनाई जाए। सूरत हाल ये है कि वहाँ जब भी कोई हादसा होता है या दहशत गर्दी की कार्रवाई होती है तो ज़ख्मी रास्ते में मर जाते हैं, क्योंकि अस्पताल पहुँचते पहुँचते उनको इतना टाइम लग जाता है कि वो मोहलत जो होती है ज़ख्मी को बचाने की वो ख़त्म हो जाती है। और वजह यह है कि वहाँ कोई रास्ता ही नहीं है, एक ही रास्ता है और उस रास्ते को अगर कोई ब्लॉक कर दे तो कुर्रम का पूरा इलाका जो मैसूर होकर रह जाता है, क्योंकि कुर्रम के 3 तरफ तो अफगानिस्तान का एरिया है, चौथी तरफ वो बाकी मुल्क से मिला हुआ है। तो एक ही रास्ता उनको दिया गया है और किसी गवर्नमेंट ने तवज्जो नहीं की कि कुर्रम से, पारा चनार से 1 या 2 सड़कें मज़ीद निकाल कर उनको पेशावर के अलावा किसी और शहर से भी मिला दिया जाए, लेकिन नहीं वहाँ। और अब तो खैर माशाल्लाह जब से PTI की हुकूमत आई है, जो सड़क उधड़ जाए बस वो ख़त्म, उसका किस्सा पाक, उसकी मुरम्मत तामीर नहीं हो सकती। एक ईंट या 1 फुट का तारकोल भी लगाने के लिए हुकूमत को तौफीक नहीं होती। तो बहुत ही ये इंसानहा दर सानहा वाली बात है। तो खैर पेशावर आ रहा था ये काफ़िला और रस्ते में उसको पिछले महीने भी इन्हीं 2 कबाइल की झड़पों के दौरान, मुख्तलिफ झड़पों के दौरान 34 अफराद हिलाक हो गए थे। पिछले महीने, 1.5 महीने में 34 अफराद, लेकिन वो कई वाक़यात थे जिनमें एक में 15-16, एक में 10-12, एक में इस तरह एक, लेकिन ये 40-42-45 के करीब लोग गिनती बता रहे हैं। सही गिनती का मैं अभी नहीं दावा कर सकता, लेकिन जो लोग बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि 40 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं। और ये इस हवाले से इस इलाके में या इस नौइयत का सबसे बड़ा कत्लेआम है कि गाड़ियों को रोक कर फायरिंग की गई और बिला लिहाज कोई देखे बगैर बच्चे हैं, औरतें हैं, बूढ़े हैं, ज़ख्मी हैं, अंधाधुंध निशाना बनाया गया, एक वहशत का मुजाहरा किया गया। इस मामले को शिया सुन्नी बनाया PTI ने, PTI के इत्तेहादियों ने। PTI के 2 इत्तेहादी हैं, एक है वो मौलवी नासिर अब्बास की पार्टी जो गिलगित को पाकिस्तान से
الگ کر کے بھارت کا حصہ بنانا چاہتی ہے، اور دوسری ٹی ٹی پی جو پختونخوا صوبے ہی کو الگ کر کے افغانستان کا حصہ بنانا چاہتی ہے۔ جب بھی وہاں دو قبیلوں میں یہ جھگڑا بھڑکتا ہے تو ایک طرف کی حمایت کے لیے ٹی ٹی پی کے لوگ، بلکہ بعض اوقات تو افغانستان سے بھی لوگ آ جاتے ہیں، اور دوسری طرف سے یہ مولوی ناصر عباس کی پارٹی آ جاتی ہے جن کے پاس ایران کی فراہم کردہ میزائل ہیں۔ یعنی دو پڑوسی ملک پارا چنار کی اس خانہ جنگی میں، یعنی یہ جو زمین کی جنگ تھی اس کو خانہ جنگی میں بدل کر دو پڑوسی ممالک جو ہیں وہ عمران خان کا ساتھ دے رہے ہیں، اور دونوں فریق جو آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، عمران خان کی ذات پر محض اس لیے متحد ہیں کہ ان کے درمیان مشترکہ نقطہ جو ہے وہ پاکستان کے خاتمے کا ہے۔ مولوی ناصر جو ہے وہ پاکستان کو ختم کرنا چاہتا ہے اپنے عقائد کے اعتبار سے، اور ٹی ٹی پی والے ملا ہیبت اللہ کی یا شہیر باز سے پاکستان کو ختم کرنا چاہتے ہیں اپنے ایجنڈے کے حوالے سے۔ یعنی دونوں کا اپنا اپنا ایجنڈا ہے، پاکستان کے خاتمے پر دونوں متفق ہیں، اور دونوں اس مقصد کے لیے عمران خان کو سب سے زیادہ مفید شخصیت سمجھتے ہیں، اور اس لیے دونوں فریق عمران خان کے اتحادی ہیں۔ صوبہ پختونخوا پر پی ٹی آئی کی حکومت کو آئے ہوئے 12-13 سال ہو گئے۔ اس دوران وہاں ہر چیز جو تباہی کی طرف لے جاتی ہے، بڑی، کیا امن و امان، کیا ترقیاتی سہولتوں کا خاتمہ، کیا ہسپتال، ان کی حالت کی تباہی، وہ تو عمران خان کے جو کزن ہیں اس نے ایک پلاننگ کے تحت، کیونکہ وہ ماشاءاللہ آپ جانتے ہیں جو منکرین ختم نبوت ہیں ان کے پاکستان کے بارے میں کیا عزائم ہیں، تو انہوں نے ایک پلاننگ کے تحت پختونخوا سے طبی سہولتوں کا خاتمہ کیا۔ اسکول جو تھے وہ ان کے پرائیویٹ اسکول مافیا پی ٹی آئی کی اتحادی ہے پنجاب میں بھی اور پختونخوا میں بھی، اس نے خاتمہ کروا دیا۔ سڑکیں ختم ہو گئیں، یعنی کچھ بھی جو سوک سہولت ہوتی ہے کسی بھی علاقے میں وہ اب پختونخوا میں اس کی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ اور پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں صورتحال یہ ہے کہ مغرب کی اذان ہونے سے پہلے ہی بازار بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور مغرب کی نماز کے بعد ہر طرف ہو کا عالم طاری ہو جاتا ہے، خوف اور دہشت کے سائے پھیل جاتے ہیں۔ اب یہ جو اتنا بڑا قتل عام ہوا ہے، وہاں بھارت بھی سرگرم عمل ہے، ایران بھی سرگرم عمل ہے، افغانستان بھی سرگرم عمل ہے، بلوچستان میں بھی اور پختونخوا میں بھی۔ تو اب یہ تینوں طاقتیں بدلے کی کارروائی کے طور پر یا انتقام کے طور پر کچھ بھی جوابی اقدام تو نہیں کہنا چاہیے، مسئلے کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی دہشت گردی کی کارروائی یہاں وہاں مزید کر سکتے ہیں، اور پختونخوا صوبے میں کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں جاتا جب دہشت گردی کی کوئی بڑی واردات نہ ہو۔ مثلا ترسوں رات کی بات ہے، لیٹ نائٹ، کہ ایک ہی حملے میں 12-14 فوجی جوان شہید کر دیے گئے خودکش حملے میں۔ یہ ٹی ٹی پی کا کارنامہ تھا، اور اب تو یہ بات سب کو پتہ ہے کہ ٹی ٹی پی کے پیچھے ملا ہیبت اللہ ہے۔ تو پتہ نہیں کیا کیا بلائیں عمران خان کا ساتھ دے رہی ہیں پاکستان کے خاتمے کے لیے۔ تو اللہ تعالی حالات پر رحم کرے، اور اب میرا خیال ہے کہ وفاق یا ریاست کو پختونخوا صوبے کا کنٹرول جو ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے کوئی بڑا اقدام کرنا پڑے گا، ورنہ وہاں یہ ہر روز کی بنیاد پر ہونے والی خون ریزی کم نہیں ہوگی، بڑھتی جائے گی۔ ناظرین، ہم نے کل کے پروگرام میں بات کر رہے تھے کہ یہ مذاکرات والا پی ٹی آئی کا دعویٰ جھوٹ ہے۔ دراصل پی ٹی آئی، میں نے صاف لفظوں میں کہا تھا کہ یہ پی ٹی آئی ہے جو مذاکرات کے لیے حکومت سے رابطے کر رہی ہے، اور اب تصدیق ہوگی اس کی کہ پی ٹی آئی کی جو قیادت کا وہ بڑا دھڑا جو 24 نومبر سے بچنا چاہتا ہے، دھرنے سے یا جو بھی پروگرام ہے ان کو، اس سے بچنا چاہتا ہے، تو اس کی یہ کوشش ہے، اس کی طرف سے رابطہ ہوا، اس کی تصدیق اب دونوں طرف سے ہو گئی۔ کل عمران خان جیل میں رو پڑا اور کہا کہ میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا، مجھے تو گوہر نے اور یہ گنڈا پور نے کہا تھا کہ آپ مذاکرات کے لیے تیاری کریں، آپ کو رہا کرا لیں گے، لیکن انہوں نے تو مجھے رہا نہیں کیا، حالانکہ میری ضمانت بھی ہو گئی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے ساتھ دھوکہ ہو گیا۔ تو دھوکہ کرنے والے کون ہیں؟ آپ ہی کی پارٹی کے لوگ ہیں۔ حکومت نے تو کوئی ایسی پیشکش نہیں کی تھی کہ ہم آپ کو رہا کر دیں گے۔ جو بھی آپ کے ساتھ جھوٹ بولا آپ کی پارٹی کے لوگوں نے بولا۔ دوسری طرف وزیر داخلہ محسن نقوی نے بھی بڑے ہی صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ کوئی مذاکرات ہو ہی نہیں رہے۔ ان سے کوئی ڈیڈ لائن کے حوالے سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا ڈیڈ لائن تب ہوتی ہے جب مذاکرات چل رہے ہوں، مذاکرات تو ہو ہی نہیں رہے، ہم تو مذاکرات کر ہی نہیں رہے۔ پی ٹی آئی نے اگر مذاکرات کرنے ہیں تو وہ ہم سے وہ بات کرے، ہمیں بتائے کہ وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، یعنی مذاکرات تو ہو ہی نہیں رہے۔ جیسا کہ میں نے کل عرض کیا تھا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے رابطے ضرور چل رہے ہیں، اور رابطہ تو آپ نے دیکھا کہ کل وہ
पख्तूनख्वा का जो मशहूर चोर है और जेब कतरा असद कैसर, वो कल स्पीकर अयाज सादिक के कमरे में बैठा हुआ था। तो इनको हम मुज़ाकरात नहीं कहते, ये मुज़ाकरात के लिए मिन्नत तरले करने वाले राब्ताकार हैं जो PTI की क़यादत ने छोड़े हुए हैं कि चलो इस बहाने एक फेस सेविंग शायद मिल जाए। और अब बहरहाल मुज़ाकरात की ये कहानी अंजाम तक पहुंची और हुकूमत को एक अखलाकी सहारा बहुत बड़ा मिल गया है। इस्लामाबाद के एहतजाज रोकने का इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया है इस्लामाबाद शहर के ताजरों की तंजीम की रिट पर कि इस्लामाबाद में एहतजाज नहीं हो सकता। अब हुकूमत जो भी करेगी उससे अदालत का कानूनी जवाज़ भी होगा। रोक उसने पहले भी लेना था, ये किसी को शक में नहीं रहना चाहिए कि हुकूमत ये एहतजाज रोक नहीं सकती थी, हुकूमत ने रोक लेना था। लेकिन अब उसके पास एक अखलाकी क़ुव्वत का सहारा दस्तयाब है और उसकी ज़ाहिर है उसका मोराल भी अप होगा, पुलिस वालों का मोराल भी अप होगा। यानी कल को कोई जो भी सूरत हाल हो तो उसमें एक ये रिकॉर्ड पर चीज़ आ गई कि अदालत का हुक्म था कि इस्लामाबाद में बदअमनी पैदा करने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए और नज़्म व नस्क को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत इक़दाम करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले में ये बात भी शामिल है। तो नाज़रीन, मुज़ाकरात की ढोलकी फट गई, लेकिन PTI वाले पिछले 2-3 दिन से जो अफवाहों का एक बाज़ार गर्म किए हुए थे। मसलन एक अफवाह ये थी कि आज या कल में वो क्या होता है CBM अपने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के तौर पर इमरान खान को रिहा कर दिया जाएगा, उसके बाद मुज़ाकरात होंगे। ज़ाहिर है ये उनकी ख्वाहिश थी और एक साजिश के तहत ये अफवाह फैलाई गई ताकि PTI की मायूस वर्कर जो पंजाब में तो बिल्कुल ही दुबके पड़े हैं उनके अंदर कुछ जान आए, कोई हिलजुल पैदा हो, लेकिन वो नहीं हुई। इसी तरह और कई अफवाहें उड़ाई गई। एक अफवाह ये थी कि इमरान खान को अडियाला से निकालकर बनी गाला या ज़मान पार्क में भेज दिया जाएगा, घर पर नज़रबंद कर दिया जाएगा। इसकी भी कोई असल नहीं थी, ये भी महज अफवाह थी, खुराफात थी। और तीसरी अफवाह जो उड़ाई गई वो ये थी कि गंडापुर का हेलीकॉप्टर इमरान खान को पेशावर ले जाएगा। ये अफवाह फैलाई चौधरी गुलाम कबाड़िया, उसने अपने चैनल पर बाकायदा ख़बर की सूरत में नशर की कि मैं बड़े वसूख से ये ख़बर दे रहा हूँ ज़िम्मेदार ज़राए से। एक कबाड़िए के ज़िम्मेदार ज़राए क्या हो सकते हैं? कबाड़िया काबिल एहतराम पेशा है, लेकिन चौधरी गुलाम कबाड़िए ने इस पेशे को भी बदनाम कर दिया। तो इस ख़बर की बुनियाद क्या थी? इस अफवाह की असल में कुछ ना कुछ था। यानी पहली 2 अफवाहें तो सरासर अफवाहें थी और वो PTI की तरफ से जानबूझकर घड़कर फैलाई गई थी, लेकिन इस अफवाह के पीछे एक बुनियाद थी। लेकिन वो बुनियाद इस तरह की नहीं थी जिस तरह गुलाम कबाड़िए ने फैलाई। असल में बात ये हुई थी कि जब ये राब्ताकारी हुई तो PTI के लीडरों ने वफाकी वज़ीर दाखिला से कहा कि आप इमरान खान को रिहा ना करें, हम अपनी कॉल वापस ले लेते हैं, लेकिन फेस सेविंग के लिए कम से कम इतना करें कि इमरान खान को अडियाला जेल से निकालकर पेशावर की जेल में बंद कर दें। तो इससे हम अपने कारकुनों को ये मुतमईन करने की कोशिश करेंगे कि देखो भाई, हम खान साहब अब पेशावर की जेल में आ गए, मरीम नवाज़ की जेल में नहीं है, ये जेल गंडापुर की है और इस जेल में इमरान खान को सहूलतें हासिल होंगी, मोबाइल फ़ोन भी मिलेगा और खाना पीना भी अच्छा होगा, मुलाकातों पर भी पाबंदियाँ नहीं होगी। तो फ़िलहाल ये एक हमारी बड़ी विक्ट्री है, बड़ी अचीवमेंट है। तो आपका क्या जाएगा? इमरान खान तो बदस्तूर जेल ही में रहेगा। तो आप इतना सा काम कर दें, हम काल इमरान खान को काल वापस लेने पर आमादा कर लेंगे। ये यकीन दहानी उन्होंने कराई। हुकूमत ने ये मुतालबा मुस्तरद कर दिया और हुकूमत ने जो जवाब दिया वो ये था कि भाई, अगर इमरान खान को विकी रज़ाई चाहिए तो वो हम देने के लिए तैयार हैं। देसी मुर्गी 1 के बजाय 2 चाहिए तो वो भी मिल जाएंगी। ये मुतालबा आपका पूरा नहीं हो सकता। इस मुतालबे को यानी जो PTI की तरफ से किया गया था, गुलाम कबाड़िए ने ख़बर बनाकर TV पर चला दिया और उस पर फिर PTI के सोशल मीडिया के व्लॉगर्स ने प्रोग्रामों का एक तूफ़ान खड़ा कर दिया और बाकायदा इस तरह के थंबनेल लगाए गए कि अल्लाहुल हक़, अल्हम्दुलिल्लाह, खान रिहा, इस तरह की ख़बरें उन्होंने चलानी शुरू कर दी। तो बसा आरज़ू के खाकशुदा, ये तो आरज़ू भी नहीं थी, ये तो PTI का एक मुतालबा था जो हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया। नाज़रीन, 2 दिन पहले आर्मी चीफ ने कराची में ताजरों से खिताब किया और बड़ा अहम खिताब था उनका। मैं सारे खिताब पर तबसरा करने का इरादा नहीं रखता। उनका एक फ़िक्रा था कि एक सवाल था कि आज जब मुल्क के सारे इक़्तिसादी इशारिये, अच्छा कई हमारे दोस्त जो हैं YouTube पर
وہ اس کو اعشاریہ کہتے ہیں۔ اعشاریہ تو 10 کا 1 کا جو 10واں حصہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں، وہ جو اعشاریہ سسٹم نہیں ہوتا، یعنی 1.5، اس کو اعشاریہ کہتے ہیں۔ یہ اشاریہ انڈیکس والا ہے، تو جتنے بھی پاکستان کے معاشی اشاریے ہیں وہ مثبت جا رہے ہیں۔ میں بتا رہا ہوں اپنی طرف سے اس کی تفصیل کہ تجارتی خسارہ کم ہو رہا ہے، برآمدات بڑھ گئی ہیں، انفلیشن کم ہو گئی ہے، انفلیشن کا جو ریٹ ہے وہ کم ہو گیا ہے، سود کی شرح میں ڈراسٹک کمی آئی ہے، کٹ ہو گئی ہے، اور بیرون ملک پاکستانیوں کی ترسیلات میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ ڈالر کی قیمت چاہے پیسوں کے حساب سے ہی صحیح لیکن نیچے آ رہی ہے، اوپر نہیں جا رہی۔ تو ہر طرف سے اچھی خبریں ہیں معیشت کے لیے۔ تو اسی تناظر میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کے تمام معاشی اشاریے مثبت جا رہے ہیں، تو وہ لوگ کہاں ہیں جو یہ باتیں کیا کرتے تھے کہ پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا، پاکستان دیوالیہ ہونے والا ہے۔ تو یہ ٹھیک ہے، یہ فوج کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ فوج کی اس لیے کہ اس میں یہ جو موجودہ معاشی بہتری آئی ہے، اس میں فوج کی پلاننگ کا عمل دخل ہے، خاص طور پر حافظ عاصم منیر اور ان کی زیر قیادت جو عسکری قیادت کی ٹیم ہے، اس حوالے سے جو کونسل بنائی ہے اس کا، تو اس کا شکریہ ادا کرنا بنتا ہے۔ اگرچہ یہ کام فوج کا نہیں ہے کہ وہ معیشت کو سنبھالے، لیکن انہوں نے کر دیا ہے تو شکریہ کر دینا چاہیے۔ تو انہوں نے بہرحال آدھی بات کی۔ آدھی بات یہ ہے کہ یہ معیشت کو دیوالیہ ہونے والی باتیں کون کر رہے تھے؟ آپ کے علم ہے، عمران خان تھا، شیخ رشید تھا۔ عمران خان کی پی ٹی آئی پوری کی پوری تھی، پی ٹی آئی کے دانشور تھے نام نہاد، پی ٹی آئی کے اینکر پرسن تھے، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا تھا، پی ٹی آئی کے حق میں لکھنے والے، بولنے والے، میڈیا کے لوگ تھے، سارے لوگ تھے۔ یہ دن رات ایک ہی پروپیگنڈا، ملک دیوالیہ ہونے والا ہے۔ اور وہ CNN ٹی وی، وہ تو باقاعدہ پاکستانی شہریوں سے یہ اپیلیں کرتا ہوا، کئی مہینے تک اس نے یہ اپیلیں کی کہ آپ اپنے پیسے بینکوں سے نکال لو، کیونکہ 5000 کا نوٹ بند ہونے والا ہے، عام صارفین کے جو اکاؤنٹ ہے وہ منجمد ہونے والے ہیں، پاکستان دیوالیہ ہونے والا ہے، تو اپنی رقوم بینکوں سے نکال لو۔ یہ عمران خان کی ہدایت پر کیا گیا۔ مقصد یہ تھا کہ جب عوام کا ایک ہجوم بینکوں پر لپکے گا، بینکوں کی شاخوں پر پیسے نکلوانے کے لیے، تو ملک دیوالیہ ہو جائے گا، ظاہر ہے، خزانہ نکل جائے گا، انارکی پھیل جائے گی۔ تو وہ سازش عوام نے کان نہیں دھرا، عوام نے کان نہیں دھرا۔ پاکستان کے کسی بھی شہر میں کسی بھی بینک کی برانچ پر پیسے نکلوانے والوں کا کوئی رش نہیں لگا۔ تو یہ ایک بہت بڑی ناکامی تھی۔ تو آدھا فکرہ تو انہوں نے کہہ دیا۔ آدھا فکرہ یہ ہے کہ انہوں نے صرف دیوالیہ ہونے کی باتیں ہی نہیں کی تھی، دیوالیہ پاکستان کو دیوالیہ کرانے کے لیے عملی اقدامات بھی کیے تھے۔ IMF کو خط لکھے تھے کہ پاکستان کا قرضہ روک لیا جائے، امریکی سینیٹرز کو خط لکھے کہ پاکستان پر اقتصادی پابندیاں لگا دی جائیں، یورپی یونین کو خط لکھا کہ پاکستانی برآمدات پر پابندی لگائی جائے، پاکستانی برآمدات روک دی جائیں، پاکستان کو ٹیکس مراعات ختم کر دی جائیں۔ بیرون ملک یہ اقدامات کیے اور اندرون ملک افواہوں کے ذریعے پاکستان کی مارکیٹیں تباہ کرنے کا پروگرام بنایا اور اس پر عمل کیا، اور ایک نفسیاتی جنگ شروع کی۔ مین سٹریم چینل ہیں جتنے بھی ہمارے نیشنل، ان سب پر کوئی نہ کوئی پی ٹی آئی کا حامی ماہر اقتصادیات بیٹھا ہوا تھا کہ ہم نے 2 مہینے کے بعد دیوالیہ ہو جانا ہے، ہم نے 3 مہینے کے بعد دیوالیہ ہو جانا ہے۔ یہ پریڈکشن نہیں تھی، یہ اس پروگرام پر امپلیمنٹیشن تھی جس کے تحت پاکستان کو دیوالیہ کرایا جانا تھا کہ باہر سے ہم یہ کام کروائیں گے اور پاکستان کے اندر فضا ایسی بنا دیں کہ لوگ پیسہ روک لیں، بینکوں سے نکلوا لیں، خریداریاں کم کر دیں۔ اور اس طرح کے نجومیوں کی بھی ایک کھیپ چھوڑی گئی جنہوں نے اس طرح کی پیش گوئیاں کی کہ اپنے اپنے گھروں میں ذخیرہ کر لو، گندم کا ذخیرہ کر لو، آٹے کا کر لو، چینی کا کر لو، گھی کا کر لو، کیونکہ 2 مہینے کے بعد یہ سب چیزیں مارکیٹ سے غائب ہونے والی ہیں، کیونکہ مریخ کی بری نظر چاند پر پڑ گئی ہے، اور چاند جو ہے وہ عقرب میں گھس گیا ہے، اور جو منگل کی شنی سے دوستی ہو گئی ہے، اور پتہ نہیں کیا اس طرح کی یہ ساری پی ٹی آئی کا ایک یہ اسکیم کا یہ نجومی بھی حصہ تھے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ان سارے سازشیوں، ان سارے غداروں کی بات پر کسی نے دھیان نہیں دیا، نہ باہر ان کی کوئی کوشش کامیاب ہوئی، نہ پاکستان کے اندر کوئی کوشش کامیاب ہوئی۔ پاکستان دیوالیہ ہونے کے خطرے سے نکل گیا، یہ تو ایک بات، لیکن دوسری بات جو تھی کہ وہ دیوالیہ ہونے کے خطرے سے نہیں نکلا، بلکہ
معاشی گروتھ کے رستے پر چل پڑا، اور یہ بات پی ٹی آئی کے لیے اب ناسور بنی ہوئی ہے، دل کا ناسور۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔